बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ट्रांसजेंडर प्रोटेक्शन ऑफ राइट एक्ट 2018 इस वक्त मुल्क भर में ज़ेर बहस है। मजहबी सियासी जमातें इसे आईन पाकिस्तान, मशरकी तहजीब, खानदानी निज़ाम और कुरान और सुन्नत के असूलों के मुताबिक हक़ विरासत पर खुदकुश हमला और सकाफती यलगार करार दे रही हैं, जबकि सेकुलर जमातें इस कानून को न सिर्फ पाकिस्तान के आईन और कानून के मुताबिक करार दे रही हैं, बल्कि इसका भरपूर अंदाज से दिफा भी कर रही हैं। ट्रांसजेंडर एक्ट की हकीकत क्या है, इसे क्यों पास कराया गया, इसमें खराबी कहाँ है, इस कानून को पास कराने में किस जमात का कितना किरदार है, इस पर हम इंशाअल्लाह अगली वीडियो में बात करेंगे। लेकिन ट्रांसजेंडर एक्ट को समझने के लिए LGBT को समझना इंतहाई जरूरी है। आज की वीडियो में हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि LGBT है क्या, इस तहरीक ने आलमी सतह पर कब अरूज हासिल किया, LGBT तहरीक का पाकिस्तान में आगाज कब हुआ, LGBT और पाकिस्तान में इन दिनों ज़ेरे बहस ट्रांसजेंडर एक्ट का आपस में क्या ताल्लुक है। आज की वीडियो में हम इन्हीं मौज़ूआत को जानने और समझने की कोशिश करेंगे। इस अहम तरीन गुफ्तगू से कबल आपसे गुजारिश है कि अगर आप चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ लगे घंटी के निशान पर भी क्लिक कर लीजिए। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करते हुए अपनी आरा का इजहार जरूर कीजिए। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि LGBT आखिर है क्या। LGBT लेस्बियन, गे, बाइसेक्सुअल, ट्रांसजेंडर और मुश्तरका सकाफत और समाजी तहरीकों की बदौलत मुत्तहद किए गए LGBT हिमायती लोगों, तंजीमों और ज़ेली सकाफतों का मजमूआ है। अब इसे मजीद आसान करके समझने की कोशिश करते हैं। LGBT में L से मुराद लेस्बियन है। लेस्बियन से मुराद ऐसी औरत या औरतें जो अपनी जिनसी ख्वाहिश को किसी दूसरी औरत के जरिए पूरी करने की ख्वाह हैं और इस बात को कानूनी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने की भी ख्वाह हैं। LGBT में G से मुराद गे यानी ऐसे मर्द जो अपनी जिनसी ख्वाहिश किसी भी दूसरे हमजिन्स यानी मर्द के जरिए पूरी करना चाहते हैं, इसे गे कम्युनिटी कहा जाता है। और इसी तरह LGBT में B से मुराद बाइसेक्सुअल अफराद हैं, यानी ऐसी कम्युनिटी जो बैक वक्त मर्द और औरत दोनों से ही जिनसी ख्वाहिश को पूरा करने की कानूनी इजाजत मिलने के ख्वाह हैं। और ट्रांसजेंडर से मुराद ये है कि ऐसे अफराद जिनकी मौजूदा जिनसी शनाख्त या जिनसी इजहार उनकी पैदाइश के वक्त की जिन्स से मुख्तलिफ हो चुकी हो या वो करना चाहते हों। अब जो ऐसे अफराद से भी अपनी जिनसी ख्वाहिश पूरी करने के लिए कानूनी तहफ़्फ़ुज़ चाहते हैं, LGBT में T से मुराद ऐसे ही ट्रांसजेंडर हैं। अब इस सारी बहस के बाद आपको यकीनी तौर पर समझ आ चुकी होगी कि LGBT से क्या मुराद है। अब हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि ये तहरीक आलमी सतह पर कब उभरी। ये तहरीक सन 1980 की दहाई में मगरबी मुमालिक में सामने आई, तब इसे LGBT तहरीक कहा जाता था। फिर ये सन 1990 की दहाई में LGBT बन गई, यानी इसमें ट्रांसजेंडर कम्युनिटी को भी शामिल कर लिया गया। और इस तहरीक ने मगरबी मुमालिक में ऐसा जोर पकड़ा कि बिल आखिर मगरबी और अफ्रीकी मुमालिक में इन्हें आहिस्ता आहिस्ता कानूनी तहफ़्फ़ुज़ मिलना शुरू हो गया। यूरोप और अफ्रीका के बहुत से मुल्कों में इन्हें मुकम्मल या फिर जुज़वी तौर पर कानूनी तहफ़्फ़ुज़ मिल चुका है। और इसी तरह बिल आखिर सन 2011 में अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ कौंसिल ने भी LGBT के हकूक़ को तस्लीम करने के लिए अपनी पहली करारदाद मंजूर की, जिसमें LGBT लोगों के हकूक़ की खिलाफ वर्जियों बशमूल नफरत अंगेज जराइम, हम जिन्स परस्तों की सरगर्मियों को मुजरिमाना और इम्तियाजी सलूक बनाने से मुतल्लिक शुमारियात भी शामिल की गई हैं। इस रिपोर्ट के अजरा के बाद अक़वाम मुत्तहिदा ने उन तमाम रुकन मुमालिक पर जोर दिया जिन्होंने अभी तक ऐसा नहीं किया कि वो बुनियादी LGBT हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कानून बनाएं। यही वजह है कि अब तक बर्रे आज़म अफ्रीका में 20 से ज़ायद अफ्रीकी मुमालिक बशमूल जनूबी अफ्रीका हम जिन्स शादी को कानूनी करार दे चुके हैं और इसी तरह 16 मगरबी मुमालिक में हम जिन्स परस्तों को मुकम्मल कानूनी तहफ़्फ़ुज़ मिल चुका है, जबकि तकरीबन 13 दीगर मुमालिक ने हम जिन्स जोड़ों के लिए सिविल यूनियंस या ज्यादा महदूद शराफ्त की दूसरी शक्लों को कानूनी इजाजत दे दी है, जबकि कई दूसरे यूरोपीय और मगरबी मुमालिक हम जिन्स यूनियंस की किसी भी शक्ल को तस्लीम नहीं करते, जिनमें आर्मीनिया, बेलारूस, बल्गारिया, क्रोएशिया, जॉर्जिया, हंगरी, लैटविया, लिथुआनिया, मोल्डोवा, मोंटीनेग्रो,
پولینڈ، روس، سربیا، سلوواکیہ اور یوکرین جیسے ممالک بھی شامل ہیں، جہاں آئین میں شادی کی تعریف صرف ایک مرد اور عورت کے درمیان اتحاد کے طور پر کی گئی ہے۔ اسی طرح دنیا کے بہت سارے ممالک خصوصاً اسلامی ممالک میں ہم جنس پرستی کی ممانعت بھی ہے اور یہ فعل قابل سزا جرم بھی ہے، مگر کسی بھی ملک میں ہم جنس پرستی پر سزا ملنے کی نظیر نہیں ملتی۔ دنیا میں اس وقت صرف ایک ملک ایران ایسا ہے جو ہم جنس عمل پر سزا دیتا ہے۔ برطانوی دور حکومت میں سن 1860 میں تعزیرات ہند کی دفعہ 377 کے مطابق ہندوستان میں LGBT سرگرمیوں کو جرم قرار دیا گیا تھا۔ قیام پاکستان کے بعد مجموعہ تعزیرات پاکستان کے تحت LGBT سے متعلق انہی قوانین کو اپنایا گیا۔ پاکستان کی تعزیرات کے مطابق کہا گیا ہے کہ جو بھی شخص فطرت کے حکم کے خلاف کسی مرد، عورت یا جانور کے ساتھ رضاکارانہ طور پر جنسی تعلق قائم کرتا ہے، اسے عمر قید یا پھر کسی بھی وضاحت کی قید کی سزا دی جائے گی، جو 2 سال سے کم اور 10 سال سے زیادہ نہیں ہوگی، اور اس کے ساتھ جرمانہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ یہی نہیں بلکہ پاکستان کے چھٹے صدر جنرل محمد ضیاء الحق کے دور میں LGBT کمیونٹی کے خلاف پاکستان میں قوانین مزید سخت کر دیے گئے اور پاکستان پینل کوڈ میں شامل شرعی قانون کے نتیجے میں ہم جنس پرست سرگرمیوں کی سزا عمر قید یا سنسار کرنے تک بڑھا دی گئی۔ اسلامی قانون و شریعت کے مطابق ہم جنس پرست فعل اور شادی نہ صرف قابل مذمت ہے بلکہ ناجائز اور حرام بھی ہے۔ اگرچہ پاکستان میں LGBT سرگرمیاں ممنوع بھی ہیں اور قابل سزا جرم بھی، مگر پھر بھی LGBT سرگرمیاں کسی نہ کسی شکل میں جاری ہیں، اور ان کا آغاز سابق ڈکٹیٹر صدر جنرل پرویز مشرف کے دور حکومت میں ان کی روشن خیالی کے برملا نعروں اور حکومتی سرپرستی میں میراتھن ریس جیسے اٹھائے گئے اقدامات کی بدولت ہوا۔ اسی دور میں فوج کے ایک ریٹائرڈ کرنل کے بیٹے علی سلیم ٹیلی ویژن پر ایک عورت کے بھیس میں آنے لگے اور کھل کر اپنی جنسیت کے بارے میں بتایا کہ وہ ذو جنسی ہیں۔ اسی دور میں علی سلیم جیو اور آج ٹی وی پر بیگم نوازش علی کے نام سے ایک پروگرام کی میزبانی بھی کیا کرتے تھے۔ پھر آہستہ آہستہ پاکستان میں عورت مارچ کا آغاز ہوا اور اس طرح رفتہ رفتہ LGBT کمیونٹی کو پاکستان خصوصاً بڑے شہروں میں پھلنے پھولنے کا موقع ملا، اور اب تو باقاعدہ طور پر عورت مارچ میں LGBT کمیونٹی جھنڈے اٹھائے نظر آتی ہے۔ غیر قانونی اور غیر شرعی ہونے کے باوجود ہم جنس پرستی کی حرکتیں کرنے والے لوگوں پر حکومت پاکستان کی طرف سے کبھی کوئی مقدمہ نہیں چلایا گیا۔ اگرچہ پاکستان میں LGBT سرگرمیوں کی قانونی اجازت نہیں ہے اور مشرقی تہذیب و روایات کے غلبے کی وجہ سے LGBT لوگوں کے لیے مستحکم اور کھلے عام تعلقات رکھنا خاصا مشکل ہے، مگر حکومت کی طرف سے کسی قسم کی کارروائی نہ ہونے کی وجہ سے ناممکن بالکل نہیں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ LGBT کمیونٹی پاکستان میں اب بھی سماجی طور پر منظم تاریخ اور یہاں تک کہ جوڑے کے طور پر ایک ساتھ رہنے کے قابل ہے۔ اگرچہ زیادہ تر یہ خفیہ طور پر ہی کیا جاتا ہے، مگر پھر بھی ایسی سرگرمیوں کی شرح ان علاقوں اور فیملیز میں زیادہ ہے جو پاکستان کے بڑے شہروں میں رہتے ہیں اور ان کے والدین یا خود ان کی تعلیم مغربی ممالک کی یونیورسٹیوں میں ہوئی ہے۔ ان علاقوں میں LGBT سرگرمیاں زیادہ ہیں، اگرچہ یہ خفیہ ہی ہیں۔ LGBT کیا ہے؟ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کو یہ تو معلوم ہو چکا ہوگا کہ کس طرح یہ مشرقی اور اسلامی شریعت کے بنیادی اصولوں کے خلاف ہے، اور کوئی بھی کلمہ گو مسلمان اس کی ہرگز حمایت نہیں کر سکتا۔ اب آتے ہیں اصل بات کی طرف کہ پاکستان میں پاس ہونے والے ٹرانسجینڈر ایکٹ کا LGBT کمیونٹی سے کیا تعلق ہے۔ تو اختصار کے ساتھ صرف اتنا کہا جا سکتا ہے کہ اس ایکٹ کی آڑ میں LGBT افراد کے لیے اپنی سرگرمیاں سرعام اور قانونی طور پر شروع کرنے کی راہ ہموار کی گئی ہے۔ اس ایکٹ کے چیپٹر نمبر 2 میں واضح طور پر ٹرانسجینڈر کی جو تعریف کی گئی ہے، اس میں دانستہ طور پر LGBT افراد کے لیے قانونی راہ ہموار کی گئی ہے کہ کسی مرد یا پھر عورت کو یہ اختیار حاصل ہے کہ اگر وہ چاہے تو وہ نادرہ سے صرف ایک بیان حلفی دے کر اپنی جنس بغیر کسی رکاوٹ کے تبدیل کر سکتا ہے یا پھر تبدیل کر سکتی ہے، اور اسی لیے آج کل پاکستان بھر میں یہ ایکٹ زیر بحث ہے۔ اس ایکٹ میں سینیٹر مشتاق خان صاحب کی طرف سے
سینٹ کی انسانی حقوق کمیٹی میں جمع کرائی گئی ترامیم پر حتمی بحث کے لیے 3 اکتوبر سن 2022 کو اجلاس طلب کیا گیا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ہم ٹرانسجنڈر پرسن پروٹیکشن آف رائٹ ایکٹ سن 2018 پر تفصیلی گفتگو کریں گے اور تفصیلی جائزہ لیں گے کہ یہ ایکٹ پاکستان جیسے اسلامی ملک میں کیسے پاس ہو گیا، اس میں مسائل کہاں ہیں اور کن شقوں کے سہارے پاکستان کے آئین، ہمارے خاندانی نظام وراثت اور ہماری تہذیب پر حملہ کیا گیا ہے۔ یہ سب اور اس سے ملتے جلتے دیگر سوالات کے جوابات انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں جاننے کی کوشش کریں گے۔ اللہ حافظ۔